अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप सब ठीक ठाक और बहुत खुश होंगे। दूसरे लोगों की राय से कभी भी खौफज़दा ना हुआ करें। वो उनके ख़यालात होते हैं, आपकी हकीकत नहीं होती। दूसरे लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, आपके बारे में क्या राय कायम करते हैं, ये सोच सोच कर कभी भी परेशान ना हुआ करें। क्योंकि अक्सर ख़वातीन की आदत होती है कि वो कुछ भी कर रही होती हैं, कोई भी काम स्टार्ट करना होता है या कोई भी बात करनी होती है तो वो ये सोचती रह जाती हैं कि दूसरे हमारे बारे में क्या सोचेंगे, दूसरे हमारे बारे में क्या सोचेंगे। देखिए, इंसान जिस तरह का खुद होता है ना, वही सोच किसी दूसरे के बारे में रखता है। तो दूसरों की अगर आप बातों को सोचने लग गए कि ये मेरे बारे में क्या सोचेगा, वो मेरे बारे में क्या सोचेगा, तो आप ज़िंदगी में कभी भी कामयाब नहीं हो सकती। यहाँ तक कि आप अपना घर भी अच्छे तरीके से नहीं चला सकती। तो जो लोग सोचते हैं उनको सोचने दें, जो उनके ख़यालात हैं वो उनको रखने दें आपके बारे में। आपकी हकीकत नहीं है, आप अपनी हकीकत खुद जानती हैं कि आपकी हकीकत क्या है। आपको सिर्फ़ खुद पर यकीन होना चाहिए कि मैं ये काम अच्छा कर रही हूँ या नहीं कर रही। बाकी अल्लाह ताला की ज़ात पर एतबार रख के आपने अपना घर चलाना है, आपने कोई भी काम स्टार्ट करना है, कोई भी आपके अंदर हुनर है, आप वो काम कर सकती हैं। दूसरों के बारे में कभी भी ना सोचा करें, कभी भी ना परेशान हुआ करें, सिर्फ़ अपने ऊपर एतबार रखा करें। तो जनाब, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपनी आदतों से, आसान आदतों से अपने घर को जन्नत किस तरह बना सकती हैं और अपनी ज़िंदगी में स्ट्रेस फ्री किस तरह रह सकती हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक लाजमी कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें और एक प्यारा सा कमेंट्स करके लाजमी बताया करें कि मेरी वीडियो आप लोगों को किस तरह से लगी है। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। देखिए, हर ख़वातीन की ये ख्वाहिश होती है कि उसके घर का माहौल बहुत सुकून वाला हो, स्ट्रेस फ्री हो। लेकिन वो परेशान बस इस बात से होती है कि मसले मसाइल को किस तरह से हल करें। देखिए, छोटी छोटी सी आदतें होती हैं जिनको हमने चेंज करना होता है ताकि हम अपनी ज़िंदगी में बेहतरी और सुकून ला सकें और अपनी ज़िंदगी को स्ट्रेस से बगैर गुजार सकें। एक हाउसवाइफ पर बहुत सारी घर की ज़िम्मेदारियां होती हैं और वो बाखूबी अपनी ज़िम्मेदारियों को निभा रही होती है। लेकिन आपको पूरे घर का ख्याल रखने से पहले, अपने घर को सुकून का माहौल देने से पहले आपको अपना ख्याल रखना होगा, आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। सबसे पहली बात कि अपनी नींद पूरी लिया करें। अगर हम अपने पूरे घर की क्लीनिंग कर रहे हैं, पूरे घर की साफ़ सफाई कर रहे हैं, तो हमारी सेहत का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारी सेहत अच्छी नहीं होगी तो हम घर के कोई भी काम नहीं कर पाएंगी। टाइम से सोया करें, टाइम से उठा करें, सारे घर के काम आपके चुटकियों में हो जाया करेंगे। हर टाइम लेटे रहने से, बैठे रहने से भी आपकी सेहत पर बहुत बुरा असर पड़ता है। कोशिश किया करें कि अगर आपको सुस्ती हो भी रही है घर के कामों से तो ख़ुद को मोटिवेट किया करें घर के काम करने के लिए। सुबह सुबह उठने की अपनी आदत बनाएं। सुबह सुबह उठ के सबसे पहले अपना बेड ठीक किया करें, उसके बाद बाकी घर के काम किया करें। जब आप अपना बेडरूम जो है साफ़ सफाई करके बाहर जाएंगी तो आपके अंदर अपने आप ही एनर्जी आ जाएगी। आप फिर कहेंगी ये भी काम कर लूँ, वो भी काम कर लूँ, सारे काम आपके हो जाएंगे। तो शुरुआत सबसे पहले जो है अपने रूम से किया करें, अपने बेड फ़ौरन ठीक कर लिया करें उठते साथ ही। क्योंकि मेरी आदत है कि मैं अपने आप को कभी सुस्ती में रहने ही नहीं देती, मैं अपने आप को कामों में मसरूफ़ रखती हूँ। और बिला वजह अगर हम बैठे रहेंगे तो बिला वजह की बातें जो है ना हमारे जहन में आती रहेंगी, बिला वजह की बातें हम सोचते रहेंगे, इधर की उधर की। होते हैं ना कुछ लोग इस तरह से ज़िंदगी में कि वो हमें सुकून से रहने ही नहीं देते, तो हम उनकी बातें जो हैं सोचते रहते हैं। जैसे रिश्तेदार हो गए, हमसाए हो गए, कोई भी हो सकता है ज़िंदगी में। तो बिला वजह उनकी बातें सोचने से अच्छा है कि ख़ुद को अपने घर तक महदूद कर लें, अपने बच्चों तक महदूद कर लें, अपने हस्बैंड तक, जिनके साथ आपके बहुत प्यारे रिश्ते हैं, जिनके साथ रहकर आपको सुकून मिलता है, ख़ुद को उन तक महदूद कर लें। उनके साथ सुकून वाली ज़िंदगी गुजारें। दूसरों के बारे में सोचना छोड़ दें कि दूसरे आपके बारे में क्या बोल रहे हैं। दूसरे आप लोगों से जेलस हो रहे हैं, दूसरे आपके घर से जेलस हो रहे हैं, आपकी खुशहाल ज़िंदगी से जेलस हो रहे हैं, दूसरे आप लोगों के बारे में नेगेटिव कमेंट्स करते ही रहेंगे। तो उनकी बातों पर कभी भी गौर व फिक्र ना किया करें।
جو آپ کو اچھا لگتا ہے اپنے گھر کے بارے میں، اپنے بچوں کے بارے میں، اپنے ہسبینڈ کے بارے میں، مطلب اپنی پوری فیملی کے بارے میں، جس طرح سے آپ کو اچھا لگتا ہے وہی فیصلہ لیا کریں، وہی کام کیا کریں جس میں آپ خوش رہتی ہیں، آپ کے بچے سکون میں رہتے ہیں، آپ کا ہسبینڈ سکون میں رہتا ہے، وہی کام کیا کریں۔ جن لوگوں کا آپ کو پتہ چل گیا ہے نا کہ وہ آپ سے جل رہے ہیں، آپ کی خوشیوں سے جل رہے ہیں، آپ لوگوں کو بلا وجہ عادت ہوتی ہے نا محفل میں ایسے بیٹھے ہوتے ہیں تو نیگیٹو کمنٹ کر دیتے ہیں، نیگیٹو ایسی کوئی بات کر دیتے ہیں جس سے ہمارے دل بہت برا ہو جاتا ہے، ہمارا دل بہت خراب ہو جاتا ہے ان کی بات سن کر۔ تو ان رشتوں سے کنارہ کر لیں، ان رشتوں کو چھوڑ دیں، ایسے رشتوں سے ملنا جلنا کم کر دیں، آہستہ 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 ملنا جلنا کم کرتے جائیں، تو آپ کی زندگی میں گھر میں بہت سکون ہو جائے گا۔ اپنے گھر کے بارے میں سوچا کریں کہ اپنے گھر کو آرگنائز کس طرح سے کرنا ہے، کن کن چیزوں سے کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ بہت مہنگی مہنگی چیزیں لا کے رکھیں تبھی آپ کا گھر آرگنائز ہوگا، تبھی آپ کا گھر پیارا لگے گا۔ دیکھیں سمپل گھر بھی بہت پیارا لگتا ہے، اور جب گھر سمپل ہوتا ہے نا، جگہ جگہ ہم شو پیس چیزیں نہیں رکھتے، تو ہمیں گھر کی کلیننگ کرنے میں بھی آسانی ہو جاتی ہے۔ اچھا جیسے میری عادت ہے کہ میں صبح صبح جب اٹھتی ہوں تو میں فوراً ہی اپنا بیڈ روم جو ہے ٹھیک کر کے پھر باہر نکلتی ہوں، اور میں نے اپنی ایک عادت سیٹ کی ہوئی ہے کہ میں نے رات کو ٹائم سے سونا ہے تو ہی میں صبح جلدی اٹھ پاؤں گی، اور تب ہی میں گھر کے کام آسانی سے کر پاؤں گی۔ اگر میں رات کو دیر سے سوؤں گی، مطلب موبائل یوز کرنا یا کسی سے باتیں کر لینا ادھر ادھر، تو صبح جلدی اٹھ ہی نہیں ہوتا، اور سارا دن کوئی کام کر ہی نہیں ہوتے، سارا دن کاموں کے لیے ہمت ہی نہیں ہوتی، نیند آئی رہتی ہے، تھکاوٹ ہوئی رہتی ہے، سر میں درد ہوتی رہتی ہے۔ اور دیکھیں گھر کے کام کرنا کوئی بہت زیادہ مشکل بھی نہیں ہے، چھوٹے چھوٹے کاموں سے صبح اٹھ کے سٹارٹ لے لیا کریں، بڑے بڑے جو کام ہیں ساتھ ساتھ ہی ہوتے جاتے ہیں۔ اچھا میں کیا کرتی ہوں کہ ناشتہ بناتے ہوئے نا ساتھ ساتھ ہی جو ہے میں چیزیں سمیٹتی رہتی ہوں، کیونکہ جب ہم روٹیاں بنا رہے ہوتے ہیں یا سالن بنا رہے ہوتے ہیں تو ہمارے پاس اتنا ٹائم تو ہوتا ہے نا کہ سالن کی بنائی وغیرہ کرتے یا روٹیاں وغیرہ بناتے ہوئے کہ ہم ساتھ ساتھ جو ہے چیزوں کو کلین کرتے رہیں، تو ساتھ سالن بننا ہوتا ہے اور ساتھ جو ہے میں جو چیزیں اس طرح سے ڈبے وغیرہ ہوتے ہیں مسالہ جات والے، میں ساتھ ساتھ ان کو جو ہے کھڑی کھڑی کلین کر لیتی ہوں۔ یہ کام اگر ہم روز کے روز کرتے رہیں گے نا تو ہمارا ہفتے بھر میں، جب ہم سوچتے ہیں نا اکثر خواتین کی اس طرح سے عادت ہوتی ہے کہ پورے ایک ہفتے بعد کلیننگ کرنی ہے، پوری ڈیپلی کلیننگ کر دینی ہے، پھر جو وہ ہمیں اتنی زیادہ تھکاوٹ ہو جاتی ہے، جیسے کہ ہم نے کیبن بھی سارے برتن نکال کے اسی دن صاف کرنے ہیں، اور یہ مسالہ والے ڈبے بھی اسی دن ہم نے صاف کرنے ہیں، پوری کچن جو ہے ہم نے زیادہ ڈیپلی جو کلیننگ ہوتی ہے نا وہ ایک ہی دن میں کرنی ہوتی ہے، اس طرح سے نہ کیا کریں۔ دوپہر کا جب ہم سالن بناتے ہیں یا پھر رات کا ہم سالن بناتے ہیں تو ہمارے پاس اس ٹائم اچھا خاصا ٹائم ہوتا ہے، تو اس میں کھڑے کھڑے جو ہے آپ جو تھوڑے بہت کچن کے کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ ساتھ ساتھ ہی کرتی جایا کریں، جیسے کہ ایک کیبن صاف کر لیا، اگلے دن دوسرا کیبن صاف کر لیا۔ اس طرح سے کیا ہوگا کہ آپ ریلیکس رہیں گی، آپ کے اوپر کاموں کا کوئی بہت زیادہ برڈن نہیں پڑے گا، آپ سوچتی نہیں رہیں گی کہ کچن کا کام پڑا ہے، کچن کی ڈیپلی کلیننگ کرنے اور والی اس پڑی طرح ہے۔ سے اگر آپ کسی ایک دن نہیں بھی کریں گی نا پھر بھی آپ اس طرح سے ریلیکس ہوں گی کہ آپ کی ہر چیز صاف ہی پڑی ہوئی ہے، آپ کو ضرورت نہیں ہے کسی چیز کو بہت زیادہ تھکانے کی صاف کر کے، کیونکہ جب ہمارے اوپر کاموں کا بہت زیادہ بوجھ پڑ جاتا ہے نا تب ہمیں کام زیادہ لگنا شروع ہو جاتا ہے، اور تب ہمارا کرنے کو دل بھی نہیں کرتا، ہمیں سستی فیل ہو رہی ہوتی ہے۔ تو جب آپ ساتھ ساتھ اپنے کاموں کو کرتی جائیں گی نا، بڑھائیں گی نہیں، تو آپ گھر کے کاموں کا لے کر بہت ریلیکس رہیں گی، اور کونا کونا جو ہے آپ کا چمک رہا ہوگا۔ اور ایک دن جیسے ہم کپڑے دھوتے ہیں تو میری تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں ان کو جو ہے نا فوراً سے جو ہے فولڈ کر کے رکھ دوں، کیونکہ اگر ہم ان کو ایسے ہی اتار کے آ کے رکھ دیں گے نا تو ان میں بہت زیادہ سلوٹیں پڑ جاتی ہیں، اور جب بہت زیادہ سلوٹیں پڑ جاتی ہیں تو ہمیں ان کو آئرن کرنے میں بھی مسئلہ ہو رہا ہوتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں کہ جیسے ہی آپ ان کو اتارا کریں فوراً سے سیدھے کر کے فولڈ کر کے رکھ دیا کریں، اس سے آپ کے کاموں میں بہت زیادہ ہیلپ ہو جائے گی، آسانی ہو جائے گی۔ بس یہ چھوٹی چھوٹی سی عادتیں ہوتی ہیں جن کو فالو کر کے ہم نے اپنے گھر کے کاموں کو آسان بنانا ہوتا ہے، تاکہ ہمیں زیادہ سٹریس بھی نہ ہو۔ جب سٹریس ہوتا ہے، ٹینشن ہوتی ہے، تو ہم ایک دوسرے سے جھگڑے کر رہے ہوتے ہیں، تو اس سے گھر کا ماحول بھی جو ہے نا بہت سکون سے رہے گا۔ میری ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو لائک لازمی کر دیجیے گا، اور میری کون سی ٹپس اچھی لگی ہے کمنٹس کر کے بتائیے گا۔ مجھے دی اجازت، اوکے جی، اللہ حافظ۔